بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 136 سے آج کے سبق کا آغاز کریں گے۔ ناظرین، ورڈ ٹو ورڈ پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے، پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے۔ تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا۔ آئیے ناظرین، ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ وَإِذْ قَالَ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار۔ آئیے ناظرین، ایک ایک ورڈ کر کے، ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ وَارْزُقْ أَهْلَهُ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ ثَمَرَاتِ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ
آمن آمن منهم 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 بالله بالله آمن منهم بالله واليوم ال واليوم ال واليوم الآخر آخر آخر آمن منهم بالله واليوم الآخر قال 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 ومن قال ومن كفر كفر قال ومن كفر فأمتعه قليلا قليلا قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره ثم أضطره إلى ثم أضطره إلى عذاب عذاب نار نار ثم أضطره إلى عذاب النار. ناظرین آپ یہاں چاہیں تو وقف بھی کر سکتے ہیں، وقف کی صورت میں راو ساکن ہو جائے گا، پھر ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے الى عذاب النار. آئیے ناظرین یہاں سے دوبارہ پڑھتے ہیں حجر کی صورت میں وارزق اہلہ من الثمرات من آمن منهم باللہ والیوم الآخر. ناظرین وقف کی صورت میں یہاں بھی را ساکن ہوگا، آئیے آگے پڑھتے ہیں قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. وَبِئْسَ الْمَصِيرِ مَصِيرِ وَبِئْسَ الْمَصِيرِ وَإِذْ
وَإِذْ يَرْفَعُ يَرْفَعُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ قَوَاعِدَ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ مِنَ الْبَيْتِ بَيْتِ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ وَإِسْمَاعِيلُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. ناظرین آپ یہاں وقف کرنا چاہیں تو وقف کر سکتے ہیں، لیکن وقف کی صورت میں لام ساکن ہو جائے گا، پھر ہم اس کو وَإِسْمَاعِيلُ کی جگہ وَإِسْمَاعِيلُ وقف کی صورت میں ملا کر پڑھنا چاہیں گے تو لام کے اوپر جو پیش ہے وہ پڑھیں گے وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا ربنا ربنا تقبل تقبل ربنا تقبل منا منا ربنا تقبل منا إنك إنك أنت أنت إنك أنت سميع سميع العليم عليم إنك أنت السميع العليم. آئیے ناظرین دوبارہ پڑھتے ہیں حدر کی صورت میں. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کریں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.